هذا وجمه كله كفوا احد. ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الاولين والاخرين امام الانبياء والمرسلين قائد الغبر المهجرين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه واتباعه اجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اما بعد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك سيدنا محمد وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وصلى على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بزرگان محترم، جمعہ کے دن کل جمعہ سے پہلے کچھ بات شروع ہوئی تھی کہ ہم جمعہ کے دن جب آتے ہیں تو دوسری نمازوں میں تو صرف جماعت ہوتی ہے اور جماعت میں ہم شریک ہو جاتے ہیں الحمدللہ، جیسے ابھی فجر کی جماعت میں شریک ہو گئے، لیکن جمعہ کے دن جمعہ کی نماز سے پہلے خطبہ ہوتا ہے اور خطبے کے بعد پھر نماز شروع ہوتی ہے. عیدین میں بھی خطبہ ہوتا ہے، عید الفطر عید الاضحیٰ میں. فرق یہ ہے کہ عید کی نماز کے اندر خطبہ نماز کے بعد ہوتا ہے اور جمعہ کے دن خطبہ پہلے ہوتا ہے، باقی دونوں کے احکام ایک ہی ہیں. تو اس جمعہ کے خطبے کے بھی مستقل احکام فقہ کی کتابوں کے اندر بیان کیے ہیں. جمعہ کا خطبہ، اس کا کیا درجہ ہے، اس کی کیا پوزیشن ہے، اس کے بغیر ہمارے جمعہ کی نماز نہیں ہو سکتی. خلاصہ اس کا یہ ہے، خطبہ ضروری ہے، خطبہ ہوگا تو جمعہ کی نماز ہوگی. اب خطبہ کتنا بڑا ہونا چاہیے، کیسا ہونا چاہیے، اس کے اندر بہت ڈیٹیل ہے، تفصیل ہے. دو خطبے ہیں، دونوں خطبے کے اندر کیا کیا باتیں ہونی چاہیے، فقہ نے سب باتیں بیان کی ہیں. ہمارے لیے اس وقت جو ایک مسئلہ ہے اور خاص قابل توجہ، وہ یہ ہے کہ خطبے میں ہمیں کس طریقے سے اپنا ٹائم گزارنا چاہیے. حدیث شریف کے اندر خطبے کے بارے میں جو الفاظ آتے ہیں، فاستمع کا لفظ آتا ہے کہ جب انسان مسجد میں پہنچے، پھر چھ باتیں بیان کی ہیں ایک حدیث میں اور اس کے بڑے فضائل بیان کیے ہیں. مشہور حدیث ہے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کا ارشاد علی ہے، من غسل یوم الجمعۃ واغتسل ثم بکر وابتکر ومشى ولم یرکب. یہ تو جمعہ کی مسجد میں آنے تک کے تین عمل ہیں کہ انسان جمعہ کے دن غسل کرے اور خاص جمعہ کی نیت سے، ثم بکر وابتکر، اور جتنا جلدی ہو سکتا ہو جامع مسجد میں یا جہاں نماز ادا کرنا ہے وہاں پہنچنے کی کوشش کرے جتنا جلدی ہو سکتا ہو. یہ دو عمل. اور تیسرا، وہ مشا ولم یرکب، چل کر آئے، سوار ہو کر نہ آئے. لہٰذا اگر ہمارے پیروں میں اللہ نے طاقت بھی ہے اور ہم چل کر آ سکتے ہوں تو چل کر آنے کی کوشش کریں، الا یہ کہ مجبوری ہو، معذوری ہو. یہ تین عمل تو مسجد میں آنے تک ہے. مسجد میں آنے کے بعد تین عمل ہے، وزنا من الامام، مسجد میں آنے کے بعد امام سے جتنا قریب جگہ ملتی ہو وہاں بیٹھے، جان بوجھ کر پیچھے نہ بیٹھے، دور نہ رہے. زنا من الامام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ امام کے قریب سے قریب ہو. فاستمع، اور خطبہ شروع ہونے کے بعد خطبے کو خوب غور سے سنیں. ایک ہوتا ہے سماع عربی کے اندر اور ایک ہوتا ہے فاستمع. جب فاستمع کا لفظ آتا ہے، جیسے وہ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له، قرآن مجید میں آ رہا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے فاستمعوا له وانصتوا، تو استماع کہتے ہیں خوب غور سے سننا، اپنے تمام کاموں کو چھوڑ دینا، باتوں کو چھوڑ دینا، جو کام کر رہے ہوں اس کو چھوڑ، حتیٰ کہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں تو اس کو بھی چھوڑ دینا. تسبیح پڑھ رہے ہوں تو جمعہ کے خطبے کے وقت تسبیح بند کر دی جائے، جیسے کہ فقہ نے بیان کیا ہے، اور پوری توجہ کے ساتھ خطبے کو سننا. فاستمع ولم یلغو، اور پھر خطبے کے درمیان میں کوئی لغو کام نہ کرے. یہ چھ عمل ہیں، تین عمل مسجد میں آنے سے پہلے اور تین عمل مسجد میں پہنچنے کے بعد. تین عمل مسجد میں آنے سے پہلے غسل کرنا، جلدی آنا اور چل کر آنا، اور تین عمل مسجد میں پہنچنے کے بعد امام کے قریب جتنا ہو سکے بیٹھنا، پہلی صف میں جگہ مل جائے تو پہلی صف میں،
پہلے سب پور ہو گئے تو دوسری سب میں جگہ ہو تو وہاں پر, تیسری میں ہو تو تیسری میں, مطلب ہے کہ آگے کی جگہ موجود ہے پھر بھی پیچھے بیٹھنا یہ مناسب نہیں. اور خطبہ شروع ہونے کے بعد خطبے کو غور سے سننا, کوئی لوگوں کام نہ کرنا, امام کے قریب ہونا, خطبہ غور سے سننا اور کوئی لغو کام بیکار کام نہ کرنا, یہ چھ عمل ہوں تو فرماتے ہیں کان لہو بکل خطبۃ عمل و سنت اجر سیامہ و قیامہ, جو گھر سے چل کر مسجد تک آیا ہے یہ چھ عمل ہونے کی برکت سے ہر قدم کے اوپر اس کو ایک سال کے روزوں کا ثواب ملے گا اور ایک سال کے قیام کا یعنی قیام اللیل کا ہر قدم کے اوپر. اب ہم گھر سے مسجد تک پہنچیں کتنے قدم ہوں گے, انسان گننا چاہے شمار کرنا چاہے تو مشکل ہوگا, اس لیے چل کر آ سکتے ہوں تو چل کر آئیں. حضرات صحابہ جب مسجدوں میں آتے تھے تو چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے تھے, تاکہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانے کی برکت سے جتنے قدم ہمارے زیادہ ہوں گے ہمارا ثواب بڑھتا چلے جائے گا. یہ تو جمعہ کے دن کا ہے, دوسری نمازوں کے لیے بھی انسان خاص کر وضو کر کے نکلا ہو تو اس کے بڑے فضائل ہیں, اس میں بھی ایک قدم کے اوپر ثواب ملتا ہے. خیر بہرحال اس حدیث شریف کے نفس استماع کا لفظ ہے, استماع کہتے ہی اسی کو ہو کہ خوب غور سے سنا جائے, اس لیے خطبے کے بارے میں فقہا نے جو باتیں بیان کی ہیں, ایک مسئلہ تو یہ بیان کیا ہے کہ جب امام خطبے کے لیے اٹھ جائے ممبر پر جا کے بیٹھ جائے فلا صلاۃ ولا کلام, اس کے بعد ہم نہ کوئی نماز شروع کر سکتے ہیں اور نہ کوئی دنیا کی بات کر سکتے ہیں, بلکہ دینی بات بھی نہیں, حتیٰ کہ امر بالمعروف ہو اس سے بھی منع کیا ہے خطبے کی حالت کے اندر. تو خطبہ شروع ہونے کے بعد امام کے نکلنے کے بعد اگر کوئی پہلے سے نماز شروع کر چکا ہے, سنت جمعہ پڑھ رہا ہے اور خطبہ شروع ہو گیا تو اپنے سنت جلدی جلدی پوری کر لے, جلدی کا مطلب ہے کہ ذرا اختصار کرے, بہت لمبی نہ پڑھے. اور اگر خطبہ کے لیے امام نکل چکا ہے تو پھر اس کے بعد جیسے کل بات بھی آئی تھی, جب ہم مسجد میں پہنچے تو دو رکعت تحریر مسجد پڑھنا چاہیے, لیکن اگر خطبہ شروع ہو چکا ہو, کوئی بیان ہو رہا ہو, نکاح کا خطبہ شروع ہو چکا ہو, تو پھر اس کا ادب یہ ہے کہ ہم آ کر بیٹھ جائیں, آ کر بیٹھ کر خطبہ سنیں, پھر اللہ موقع دے دے توفیق دے دیں تو بعد میں پڑھ لیں, اور کوئی نماز پڑھنا ہے بعد میں فرض نماز ہے یا اور کوئی نماز ہے تو انشاءاللہ جو بھی نماز پڑھی جائے گی تو مسجد میں آنے کی جو دو رکعت تحیید المسجد ہے وہ کسی بھی نماز سے ادا ہو جاتی ہے. تو جب خطبہ شروع ہو چکا ہو تو خطبہ شروع ہونے کے بعد ہم نماز بھی شروع نہیں کر سکتے, باتیں کرنا بھی بالکل ممنوع ہے. اور سب کیوں ممنوع ہے؟ فقہا نے مختلف باتیں خطبے کے احکام کے اندر بیان فرمائی ہے. ایک بات جو بیان فرمائی ہے, فرماتے ہیں استماع الخطبۃ من اولہا الی آخرہا واجب, خطبہ جب شروع ہو جائے تو شروع سے لے کر آخر تک پورا خطبہ سننا واجب ہے. لہذا جب پورا خطبہ سننا واجب ہے تو اگر ہم نماز پڑھیں گے, قرآن پڑھیں گے, تسبیح پڑھیں گے تو اس خطبے کے سننے کے اندر خلل پیدا ہوگا, لہذا ہم کو قرآن بھی اور نماز بھی شروع نہ کرنا چاہیے. قرآن پڑھ رہے ہو تو بند کر دینا چاہیے, تسبیحات پڑھ رہے ہو تو اس کو موقوف کر دینا چاہیے اور خطبے کے سننے کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. یہ جمعہ کا خطبہ. پھر آگے فرماتے ہیں وَقَضَى اِسْتِمَاعُ سَائِرِ الْخُطُبِ كَخُطْبَةِ النِّكَاحِ وَالْخَتْمِ, اور جو بھی خطبہ ہو رہا ہو خطبے کے اندر کیا ہوتا ہے, اللہ کی حمد, اللہ کی بڑائی عظمت بیان کی جاتی ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا درود شریف پیش کیا جاتا ہے. لہذا خطبہ نکاح ہو, خطبہ جمعہ ہو یا اور کوئی بیان کا خطبہ شروع ہو گیا ہو, اس کے بعد پھر بات وغیرہ بند, اس خطبے کو سننا ضروری ہے. خطبے تمام خطبوں کا حکم یہی ہے, وہ قضا سائر الخطب تو خطبۃ النکاح والخطب وغیرہ. لہذا بیان وغیرہ کا جب خطبہ شروع ہو گیا ہو تو ہم اپنی باتوں کو موقوف کر کے اس خطبے کو سننا, اس سے کہ ہمارے دل میں اللہ کی محبت ہے, اللہ کی بڑائی عظمت ہے. تو جب خطبے کے اندر اگر ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ خطبے کے اندر کیا کلمات کہے جا رہے ہیں, الحمدللہ اس کے بعد جو بھی خطیب الفاظ خطبہ بیان کر رہا ہو بڑے اچھے اچھے زبردست اللہ کی حمد ہی کی تعریف ہوتی بیان ہوتا ہے خطبے کے اندر, ہمیشہ اللہ کی حمد ہوتی ہے, اللہ کی صفات کا تذکرہ ہوتا ہے, اللہ کی عظمت و کبریائی کا تذکرہ ہوتا ہے, اس کے معنی ہم کو معلوم ہو تو بہت اچھی بات ہے, ورنہ یہی سمجھ لیں کہ خطبے کے اندر یہ سب باتیں ہوتی ہیں, الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ, یہ سب اس میں یہی ہے. تو خیر بہرحال تو خطبہ جب شروع ہو جائے تو شروع سے لے کر آخر تک خطبے کا سننا واجب ہے. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں بہت سارے مسائل بیان کرتے ہوئے, وفی النہر عن البدائع یکرہ الکلام حال الخطبۃ
وَكَذَا كُلُّ عَمَلٍ يُشْغِلُهُ عَنْ سِمَائِهَا مِنْ قِرَاءَةِ قُرْآنٍ اَوْ سَلَاتٍ اَوْ تَسْبِيحٍ. فرماتے ہیں کہ جب خطبہ شروع ہو جائے تو ہر وہ عمل جو خطبے کے سننے کے لیے رکاوٹ بنتا ہو وہ سب عمل چھوڑ دینا چاہیے, انفرادی اعمال سب چھوڑ دینا چاہیے. جیسے قرآن پاک کی تلاش ہے, اگر میں قرآن پاک کی تلاش جاری رکھوں گا تو یقیناً خطبہ نہیں سن سکوں گا. حتیٰ کہ تسبیح یہ بھی چھوڑ دے. نماز پڑھنا ہو اگر جلدی پہلے سے شروع کر چکا ہو تو مختصر کر کے پوری کر دے, ورنہ خطبہ شروع ہونے کے بعد تو کوئی نماز نہیں پڑھنا ہے. بل یجب علیہ ان یستمع ویسکت, فرماتے ہیں اس کے اوپر واجب ہے کہ خوب غور سے خطبہ سنے اور خاموش رہے. پھر اسی طرح فرماتے ہیں وفی شرع الزاہد یکرہ لمستمع الخطبۃ ما یکرہ فی الصلاۃ من اکل وشرب وعبث والتفات ونحو ذلک. جب خطبہ شروع ہو جائے تو خطبہ سننے والے کے لیے ضروری ہے کہ خوب غور سے خطبہ سنیں, اور نماز کے اندر یہ خطبہ جو ہے کچھ احکام کے اندر بالکل نماز کی طرح ہے. تو جس طرح ہم نماز کے اندر کسی سے بات نہیں کر سکتے, نماز شروع ہونے کے بعد کھا نہیں سکتے, پی نہیں سکتے, غرض کہ نماز کے اندر جتنی چیزیں حرام ہیں وہ سب کی سب چیزیں خطبے میں حرام ہیں. چنانچہ فرماتے ہیں قبل ما حرم فی الصلاۃ حرم حال الخطبتی, نماز میں جتنی چیزیں حرام ہوتی ہیں خطبے کے درمیان میں وہ سب چیزیں حرام ہوتی ہیں. ولو امرم بالمعروف, اگرچہ کوئی شخص خطبے کے درمیان میں بیٹھا ہے آپ کے بازو میں ہے یا دور وہ کچھ دوسرے کام میں مشغول ہے, بیکار کام کر رہا ہے, تو آپ خطبے کی حالت کے اندر اس کو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ تو خاموش ہو جا. جیسے ہم نماز پڑھ رہے ہوں اور بازو والا کوئی دوسرا کام کر رہا ہو کہ ہم نماز میں اس کو امر بالمعروف پڑھتے ہیں, تو نماز میں اس کو امر بالمعروف نہیں کر سکتے. تو خطبے کے درمیان میں بھی جب کوئی دوسرے, حالانکہ امر بالمعروف کتنا ضروری ہے, نیکی کا حکم کرنے کی کتنی تاکید ہے, لیکن جس طرح ہم نماز میں کسی کو ہم امر بالمعروف نہیں عن المنکر نہیں کرتے, تو خطبے کی حالت کے اندر بھی ہم کو خطبہ سننا واجب ہے. اس واجب کو چھوڑ کر کسی کو ہم امر بالمعروف کریں گے تو اس کے لیے اجازت ہے, وہ بھی جائز ہے. اب نماز خطبے کے بعد کہیے, نماز کے بعد اس کو سمجھائیے کہ خطبہ جب ہو رہا ہو تو اس طرح ہونا چاہیے, یہ عمل نہیں کرنا چاہیے اور یہ کام نہیں کرنا چاہیے, لیکن خطبے کے درمیان آپ اس کو روکنا شروع کر دیں اور خطبے کے درمیان آپ بات چیت شروع کر دیں یا اس کو اشارے کرنا شروع کر دیں, خطبے میں نہیں, نماز کے بعد کرو, خطبے کے بعد کرو. نماز کے حالت میں جو چیزیں ممنوع ہوتی ہیں خطبے کی حالت میں, تو اتنی تاکید ہے خطبے سننے کی. چنانچہ ایک اور چیز فرماتے ہیں یکرہ للمستمع الخطبۃ ما یکرہ فی الصلاۃ من اکل وشرب وعبث. جس طرح ہم نماز کے اندر عبث کام نہیں کر سکتے, عبث کام کیا ہوتا ہے, جیسے نماز کے درمیان میں کوئی شخص ڈالی سے کھیل رہا ہو تو ممنوع ہے, بلا وجہ اپنے کپڑوں سے کھیل رہا ہو, کھجا رہا ہو, یہ سب چیزیں مکروہ ہیں. نماز میں بہت سکون کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, نماز کے اندر نہ اپنے کپڑوں سے کھیلنا چاہیے, نہ داڑھی سے کھیلنا چاہیے, اور نہ ادھر ادھر التفات کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے, پوری توجہ جس طرح ہماری نماز میں نماز کی طرف ہوتی ہے, اللہ کی طرف ہوتی ہے, دل اللہ کی طرف متوجہ کرنا ضروری ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے خطبے کی حالت کے اندر بھی پوری توجہ کے ساتھ متوجہ ہونا ضروری ہے. تو نماز کے اندر عبث کام, ادھر ادھر دیکھنا, یہ سب چیزیں مکروہ ہیں. اسی طرح خطبے کی حالت کے اندر بھی یہ سب چیزیں مکروہ ہیں. لہذا خطبہ جب ہو رہا ہو تو خطبے کو خوب غور سے سننا, توجہ کے ساتھ سننا. عربی کے اندر ہوتا ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, تو جس طرح نماز کے اندر قرآت عربی میں ہوتی ہے ہم کو سمجھ میں نہیں آتی, جس کو معلوم ہے ترجمہ الحمدللہ معلوم ہے, لیکن جن کو معلوم نہیں ہے تو, لیکن قرآن کا جب یہ حکم ہے کہ قرآن پڑھا جائے تو سنو, سمجھ میں نہ آ رہا ہو, یا ایک سری نماز ہے, ظہر کی نماز ہے, عصر ہے, عشاء کی نماز آخری دو رکعتیں ہیں, یا چاروں رکعتیں ظہر میں ہے عصر میں ہے, تو اس وقت امام جو قرآت کر رہا ہے سنائی نہیں دے رہا ہے. تو قرآن کے تلاوت کے وقت میں دو حکم ہے, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ, اگر آواز آ رہی ہے تو خوب غور سے سنو, آواز نہیں آ رہی ہے تو فَانْصِتُوا, خاموش ہو جاؤ. کم از کم اتنا تو آپ کو یقین ہے کہ امام قرآت کر رہا ہے, تو جس طرح قرآت ہو رہی ہو اس وقت خاموش رہنا واجب ہے, ضروری ہے. اسی طریقے سے خطبہ اگرچہ عربی کے اندر ہو رہا ہے اور عربی میں ہونا ضروری ہے, اس پر اب یہ کوئی نئی بات شروع نہ کریں ہم کہ جب عربی میں خطبہ ہو رہا ہے ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو خطبہ انگلش میں شروع کر دو, خطبہ عربی کے بجائے اردو میں شروع کر دو. وہ بھی ایک مستقل سنت ہے, متبارک سنت ہے. آج تک حضرات صحابہ اپنے اپنے زمانے کے اندر کہاں کہاں پہنچے,
نئے نئے ملکوں میں پہنچے وہاں کی لینگویج الگ تھی وہاں کی زبان الگ تھی لیکن جس طرح نماز کے اندر قراءت عربی کے اندر ہوتی ہے قرآن پڑھا جاتا ہے عربی کے اندر اسی طرح خطبہ بھی ہر جگہ حضرات عربی کے اندر پڑھا ہے کہیں بھی یہ منقول نہیں ہے کہ حضرات صحابہ نے اس مقام کی مقامی زبان کے اندر خطبہ پڑھا ہو حق سے پہلے یا نماز کے بعد آپ خطبے کے اندر جو باتیں بیان کی گئی ہیں خطبے سے پہلے کچھ احکام بیان کر دیے جائیں کچھ ترغیب و ترہیب و دین کی باتیں بیان کر دی جائیں وہ چیز اپنی جگہ پر ہے خطبہ شروع ہونے سے پہلے یا بعض جگہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ خطبے کے بعد ہوتا ہے نماز کے بعد جیسے بمبے کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بمبے کی جامع مسجد میں گیا ہو اور وہاں جمعہ کی نماز پڑھی ہو تو وہاں جمعہ کی نماز کے بعد وہاں کے امام صاحب اس زمانے میں مولانا شوکت صاحب تھے پھر ہم اپنے ان کا انتقال ہو گیا اللہ نے ان کو ایک بڑا مقام عطا فرمایا تھا تو وہاں بمبے کے اندر جمعہ کی جامع مسجد کے اندر نماز پورا ہونے کے بعد جو خطبہ پڑھا جاتا ہے اس کا ترجمہ اور اس کے بارے میں کچھ باتیں بیان کی جاتی ہیں تو جیسا موقع ہو جیسا ماحول ہو جیسا مشورہ ہو خطبے سے پہلے ہو عام طور پر خطبے سے پہلے ہوتا ہے لیکن کسی جگہ خطبے کے بعد نماز کے بعد ہو تو ان کا اپنا مشورہ ہے لیکن بہرحال خطبہ عربی کے اندر ہونا ضروری ہے سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو بھی ہم کو خاموش رہ کر سننا ضروری ہے تو جس طریقے سے نماز کے اندر جتنی باتیں مکروہ ہیں عبث کام کرنا ادھر ادھر دیکھنا اسی طرح خطبے کے درمیان کے اندر بھی یہ سب باتیں ممنوع ہیں لہٰذا اب آج کل جو سنا جا رہا ہے واللہ اعلم کیا کیا باتیں ہوتی ہیں جو پیچھے بیٹھنے والے ہوتے ہیں یا آپ حضرات ہوتے ہیں درمیان بیٹھے ان کو معلوم ہوتا ہے سنا یہ جاتا ہے بیان یہ کیا جاتا ہے کہ اب ماحول یہ ایسا بنتا جا رہا ہے کہ خطبے کے درمیان میں یہ ہمارا جو فتنہ ہے فتنہ خطرناک قسم کا موبائل اس کو ہم نے فتنہ ہی بنا رکھا ہے اس کو اگر ہم صحیح استعمال کریں تو بہت بڑی نعمت ہے اس کے ذریعے ہمارے بہت کام جو پہلے بڑے مشکل تھے بہت آسانی سے ہو جا رہے ہیں لیکن اس کا غلط استعمال ہے ہمارے لیے زبردست فتنہ ہے تو سنا یہ جاتا ہے کہ خطبہ ہو رہا ہے اور ہم موبائل ہاتھ میں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور خطبے کے درمیان میں بھی واٹس ایپ چل رہا ہے میسج چل رہا ہے واٹس ایپ آ رہا ہے اس کو ہم پڑھ رہے ہیں اور اس کے اندر مشغول ہیں یہ سب عبث کام اور یہ سب خطبے کے درمیان میں اگر اس کام میں ہم مشغول ہیں تو بہت بڑا نقصان ہے مسجد میں آ کر جمعہ کی نماز کے اندر بھی یہ کام اگر ہو رہا ہے تو ہمارے لیے بہت بڑا نقصان اللہ کے گھر میں جمعہ کے دن یہ کتنے اس کے فضائل ہیں جمعہ کے دن کی کتنی فضیلت ہے اللہ نہ کرے اس عبث کام کے نتیجے کے اندر اور ان بیکار کام میں مشغول ہونے کے نتیجے میں ہمارا مسجد میں آنے کا جو اجر و ثواب ہے جو قرب الہی ہونا چاہیے تقرب حاصل ہونا چاہیے اللہ نہ کرے ہمارے ان کاموں کے نتیجے میں ہم ان چیزوں سے محروم نہ ہو جائیں اور ان چیزوں سے امت محروم نہ ہو جائے اس لیے اگر ہم کسی کو دیکھیں تو خطبے میں تو کسی کو نہ روکیں لیکن خطبے کے بعد اس کو کہہ دیا جائے کہ بھائی اب نماز خطبے کے درمیان میں موبائل آپ کے ہاتھ میں تھا اور وہ خطبے کے درمیان میں یہ سب یہ واٹس ایپ اور یہ چیزیں چل رہی تھی یہ بالکل حرام ہے حرم جیسا بھی آپ کے سامنے فرمایا کل ما حرم فی الصلاۃ حرم حال الخطبہ جو چیزیں نماز میں حرام ہیں خطبے کی حالت میں بھی حرام ہے تو خطبے کے درمیان میں ہمارے ہاتھ میں موبائل ہو اس کے اندر واٹس ایپ چل رہا ہو یا اور کوئی چیز ہم دیکھ رہے ہوں یہ سب چیزیں خطبے کے درمیان میں بالکل ناجائز ہیں حرام ہیں اور خطبے کا جو مقصد ہے وہ ختم ہو رہا ہے خطبہ سننے کا جو ثواب ہے اس کو ہم چھوڑ رہے ہیں لہذا خطبے کو بہت اہتمام سے غور سے ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ سننے کی عادت بنانا ہے اور اگر کوئی مشغول ہو تو خطبے کے بعد یا خطبے سے پہلے اگر ہم کو معلوم ہے کہ اس کی عادت ہے تو خطبے سے پہلے اس کو بتا دی جائے تاکہ وہ خطبے کے درمیان میں ایسے کاموں کے اندر مشغول نہ ہو اور بھی دوسری باتیں بیان کی ہیں اللہ نے چاہا تو اس کا تذکرہ کیا جائے گا خلاصہ کلام یہ ہے کہ جس طرح ہم نماز میں اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں ادب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں ادب کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں یہ خطبے کے درمیان میں بھی ہم کو ایسا ہی ادب اختیار کرنا چاہیے اور خوب متوجہ ہو کر خطبے کو سننے کی عادت بنانا چاہیے اگر عادت ہے احترام ہے اللہ کا شکر ادا کریں لیکن خدا نہ خواستہ میری زندگی میں ہر ایک اپنا جائزہ لے لے کہ میرا کیا حال ہے اگر میرا حال یہی ہے کہ میں بہت احترام کے ساتھ سنتا ہوں خاموش رہتا ہوں اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے الحمدللہ خطبے کے درمیان میں جس طرح مجھ کو ٹائم گزارنا چاہیے اس طرح ٹائم گزارنے کی توفیق دی ہے اور اگر میری عادت یا میرا حال یہ ہے کہ میں دوسری چیزوں میں مشغول ہو جاتا ہوں تو چھوڑ دیا جائے موبائل کو ہاتھ میں لیا ہی نہ جائے اس کو بس پاکٹ میں رکھا جائے بلکہ بار بار لکھا بھی ہوتا ہے مسجدوں کے اندر اعلان بھی بعض مرتبہ کر دیا جاتا ہے بعض مرتبہ مسجد میں لکھا بھی ہوتا ہے کہ موبائل آپ آف کر دیں نماز کے درمیان میں اگر موبائل کی رنگ چھڑی جاتی ہے اب تو موبائل کی رنگ کیا ہوتی ہے پوری میوزک ہوتی ہے بعض مرتبہ تو موبائل کے اندر جو ہماری رنگ ٹونگ فٹ ہے بعض مرتبہ بالکل میوزک ہوتی ہے اور نماز کے درمیان میں جب وہ میوزک شروع ہوتا ہے تو پوری مسجد کی نمازیوں کی نماز خراب ہو جاتی ہے انسان پریشان ہو جاتا ہے خود وہ بھی پریشان کیا کرے وہ
اور بعض والوں میں آ کر میوزک شروع ہو گئی تو اب یہ فتنہ نماز میں شروع ہو گیا ہے. میوزک سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا روکا تھا, آج اس کے نتیجے فتنے کے نتیجے میں, اس موبائل کے نتیجے میں مسجد میں نماز کی حالت کے اندر یہ میوزک ہو رہی ہے, معاذ اللہ سے معاذ اللہ. اس لیے ہمیشہ عادت یہ بنائیں کہ مسجد میں آنے سے پہلے اپنا موبائل آف کر دیں تاکہ نماز کے درمیان میں یہ موبائل کی رنگ شروع نہ ہو جائے, اور کسی بھی حالت کے اندر نماز کے درمیان میں ہو, نماز کے درمیان تو کوئی موبائل دیکھتا نہیں, لیکن خطبے کے درمیان میں کبھی بھی موبائل کو ہاتھ نہ لگائیں, اس کو رکھیں. ہمارے میں اللہ کی عظمت ہے, کس مقصد کے لیے آئے وہ مقصد سامنے رکھیں, ہم اس مقصد کو سامنے رکھ کر یہ تھوڑا سا ٹائم جو ہم نے اللہ کے لیے نکالا ہے تو اللہ ہی کے ساتھ مشغول رہ کر اپنا یہ ٹائم گزاریں. اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی ان تمام آداب کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور خطبے کے درمیان میں جو باتیں ہو رہی ہیں امت کو اور جو بھی اس میں مشغول ہے ہم سب کو توفیق, ان سب کو توفیق عطا فرمائے کہ خطبے کا احترام ہو, خطبے کے ادب کے اوپر عمل ہو. اللہ کہیں سنی باتوں پر مجھ کو اور آپ کو اور پوری امت کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین, وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کثیرا. آمین. اللہم آمین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.